قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن رحمن يا رحمن. دوستو یوں تو امت مسلمہ میں جدید دور میں بہت سی شخصیات ہیں جو اپنی آواز، اپنے ہنر، اپنی دولت سے اسلام کی تبلیغ میں پیش پیش ہیں. ان میں بہت سے افاظ کرام، قاری حضرات اور علماء کرام بھی شامل ہیں، لیکن ان سب میں ایک شخصیت ایسی بھی ہے جس کا شاید آج کے دور میں کوئی ثانی ہو، جس نے جدید دور کے تقاضے پورے کرتے ہوئے اسلام کی تبلیغ اس طرح کی جس طرح اسلام کی تبلیغ کرنے کا حکم ہے. اس شخصیت نے اپنی خوبصورت آواز سے پوری امت مسلمہ کو اپنے سحر میں جکڑا ہوا ہے. دوستو ہم بات کر رہے ہیں مشاری بن راشد الافاسی کی. یہ ایسی شخصیت ہیں جنہوں نے جدید دور میں جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے بہت سے راہ بھٹکے ہوئے کو سیدھی راہ دکھائی. دوستو آج کی مختصر سی ویڈیو میں ہم الافاسی کی زندگی پر ایک نظر ڈالیں گے. ہمارے ساتھ بنے رہیں، چلیں شروع کرتے ہیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں. سبسکرائب کیجئے اور ہم آپ کو لیے چلیں گے آپ کی فیورٹ ویڈیو کی طرف. فرینڈز، مشاری بن راشد الافاسی 11 رمضان المبارک 1396 ہجری بمطابق 5 ستمبر 1976 کو کویت میں پیدا ہوئے. ان کا پورا نام مشاری بن راشد بن غریب بن محمد راشد الافاسی المتیری ہے. ان کی کنیت راشد ہے. ان کو پیار سے ابو نورا کے نام سے بھی پکارا جاتا ہے. مشاری کویت کے قومی قاری بھی ہیں. مشاری کویت کی سب سے بڑی مسجد الکبیر کے امام و خطیب ہیں. مشاری دنیا کے مشہور قرہ حضرات میں شمار کیے جاتے ہیں اور اسلامی عربی نظموں کو گانے کی وجہ سے آپ پوری دنیا میں مشہور ہیں. مشاری کی مادری زبان عربی ہے. مشاری شادی شدہ ہیں. ان کے 2 بیٹے اور 3 بیٹیاں ہیں. بیٹوں کے نام محمد اور راشد ہیں، جبکہ بیٹیوں کے نام نورا، الجازی اور اراد ہیں. مشاری کویت کے بڑے قبیلہ المتیر کی ذیلی شاخ الاسفا سے تعلق رکھتے ہیں اور اسی وجہ سے آپ کو الافاسی المتیری کہا جاتا ہے. مشاری نے 1992 سے 1994 تک 2 سال میں قرآن حکیم حفظ کیا، پھر قراءت، اشرا، تفسیر اور قرآن مجید کی 10 طرزیں جامعہ اسلامیہ المعروف مدینہ یونیورسٹی کے کلیہ القرآن الکریم و دراسات میں حاصل کی. دوستو مشاری قرآن مجید کی تلاوت اپنی خوبصورت آواز اور منفرد طرز میں کرنے کے لیے بہت مشہور ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى. بہت سے قاری حضرات تلاوت کرنے کے لیے ان کے منفرد طریقے کی نقل کرتے ہیں. یہ مشاری کا ہی طرز تلاوت ہے کہ جنہوں نے اپنے سحر انگیز طریقے سے بہت سے قاری حضرات کو متاثر کیا. وہ کویت کی ایک عظیم مسجد کے امام ہیں، جہاں وہ ہر سال رمضان المبارک میں تراویح بھی پڑھاتے ہیں. اس کے علاوہ ان کو متحدہ عرب امارات، فارس، خلیج اور دیگر پڑوسی ملکوں میں تلاوت کے لیے بلایا جاتا ہے. 25 اکتوبر 2008 کو ان کو مصر میں عرب تخلیقی یونین کی طرف سے پہلا عرب تخلیق کار ایوارڈ آسکر سے نوازا گیا. اس تقریب کو عرب لیگ کے سیکرٹری جنرل کی طرف سے سپانسر کیا گیا. مشاری الافاسی اسلامی اصولوں اور تعلیمات کو فروغ دینے میں عالم اسلام کی ایک مشہور شخصیت اور با کردار انسان کے طور پر جانے جاتے ہیں. 2012 میں منعقد ہونے والے چوائس ایوارڈز میں الافاسی کو بہترین قرآن تلاوت کرنے والی شخصیت کا ایوارڈ دیا گیا. الافاسی کویت کے قومی اور عالمی نامزد قاری بھی ہیں. امت مسلمہ کے بڑے بڑے حفاظ کرام اور علماء کرام ان کے کام کی تصدیق کرتے ہیں. مشاری نے بہت بار ٹیلی ویژن پر اپنی آواز کا جادو جگایا، جس سے پوری دنیا کے مسلمان لطف اندوز ہوئے. ان کی بہت ساری تلاوتیں یوٹیوب اور مکمن ٹی وی پر بھی موجود ہیں. وہ کئی بار امریکہ بھی تشریف لے جا چکے ہیں، جہاں انہوں نے بہت سی بڑی مساجد کا دورہ کیا. وہ سب سے پہلے کیلیفورنیا گئے، جہاں انہوں نے ICOI کے اجلاس میں شرکت کی. اس کے بعد میشیگن میں موجود اسلامی مرکز ڈاٹ روڈ کا دورہ کیا. تیسرا دورہ ان کا نیو یارک کا تھا، جو بیماری کی وجہ سے منسوخ کر دیا گیا. ان کے امریکہ دورے کی ویڈیوز یوٹیوب اور ان کی اپنی ویب سائٹس پر بھی دیکھی جا سکتی ہیں.
مشاری کے اپنے دو سیٹلائٹ ٹی وی چینل بھی ہیں، ایک العفاسی ٹی وی اور دوسرا العفاسی کیو۔ ان کے اب تک کئی بڑے البم ریلیز ہو چکے ہیں، جن کے نام بالترتیب یون العفائی 2004، لیسا الغریب 2005، حنینی 2007، قلبی صغیر 2007، زکریت 2008، رمضان 2009، انا کی 2010، ڈاٹرز آف دا ونڈ 2011 ہیں۔ معزز سامعین کرام، اس کے علاوہ ان کے بڑے بڑے اسلامی نغمے طلال بدر، انتامین اور یا رحمان یوٹیوب اور ان کی ویب سائٹس پر بھی سنے جا سکتے ہیں۔ اگست 2009 میں العفاسی نے زین لیبل کے تحت رمضان نامی ایک اسلامی نغمہ ریلیز کیا، جس میں وہ انگریزی، فرانسیسی اور عربی زبان میں گاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ایک ریکارڈنگ ایک آواز پر زبانیں بہت ساری۔ یہ نغمہ ایک مہینے کے اندر پوری مسلم دنیا میں ریلیز کیا گیا، جس کا نتیجہ بہت مثبت رہا۔ اس ویڈیو کو یوٹیوب پر دیکھا جا سکتا ہے۔ 2010 میں رمضان المبارک کے مہینے میں العفاسی کو ICOI نے نماز تراویح پڑھانے کے لیے دوبارہ بلایا۔ اسلامی دنیا کے بہت سے عظیم قاری حضرات جیسے شیخ ابراہیم علی شاٹا، السمانودی، شیخ عبد الرحی ردمان اور عظیم قاری شیخ احمد عبدالعزیز ان کی بہت تعریفیں کرتے ہیں۔ مشاری زندگی کے ابتدائی چند سالوں میں جانتے تھے کہ قرآن مجید کو کیسے سیکھنا ہے اور تا حیات یاد رکھنا ہے۔ انہوں نے اس دوران پیش آنے والی مشکلات اور مسئلے مسائل کا ڈٹ کر مقابلہ کیا اور اپنے خاندان، رشتے داروں، دوستوں اور دنیا کو حیران کر دیا۔ 2012 میں مشاری نے دبئی میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر میں جمعے کی نماز کی امامت کرائی، جہاں نمازیوں کی تعداد 60,000 سے زائد تھی۔ مشاری نے بہت سے اسلامی گیت گائے۔ اس کے علاوہ ان کے اپنے خود کے ٹی وی چینلز اور ذاتی ویب سائٹس ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سے دوسرے ٹی وی چینلز اور ریڈیو اسٹیشنز نے ان کے تمام کے تمام البم ریلیز کرنے میں ہمیشہ خوشی محسوس کی۔ بہت سی دوسری ویب سائٹس ان کی خدمات مختلف انٹرنیٹ صارفین کو پیش کرتی ہیں۔ ان کے اسلامی گیتوں کو اپلوڈ کیا جاتا ہے، جن سے ہمیشہ اسلام کی تبلیغ میں مدد ملتی ہے۔ دوستو، بلا شبہ مشاری ایک عظیم شخصیت ہیں، جنہوں نے جدید دور کے تقاضے پورے کرتے ہوئے جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے اپنی استطاعت سے بڑھ کر اسلام کی اشاعت و تبلیغ کی۔ اللہ مشاری کو ان کے مشن میں کامیاب و سرفراز فرمائے اور ہمیں بھی ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اسلام کی سرفرازی کے لیے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، میں ہوں آپ کا ہوسٹ دوست عظیم الظفر اور آپ دیکھ رہے تھے عظمی وائس۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، سو پلیز ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اس کو لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے، شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا بٹن بھی ضرور پریس کیجیے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے نئے خواہشات کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، جیئیں اور جینے دیں۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے۔ لانگ لیو پاکستان، لانگ لیو پاک آرمی۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ، گڈ بائے۔ دوستو، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اچھی یا بری، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں، تاکہ ہمیں پتہ چل سکے ہم جو محنت کر کے ویڈیوز بنا رہے ہیں آپ کو پسند بھی آ رہی ہیں یا نہیں۔ ویڈیوز کو لائک، کمنٹ یا شیئر کرنے کے آپ کے بالکل بھی پیسے نہیں لگیں گے، البتہ ہماری حوصلہ افزائی ضرور ہوگی اور اگر ویڈیو میں کوئی خرابی ہے تو ہم اس کو دور کر پائیں گے۔ شکریہ۔